بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ اور بہت بڑی اپڈیٹ آ چکی ہے. واپسی کی پروازوں کے متعلق بہت بڑی خوشخبری ہے. جو لوگ پاکستان سے سعودی عرب جانا چاہتے تھے اور پریشان بیٹھے تھے فلائٹس کے حوالے سے, ان کے لیے بہت بڑی اپڈیٹ آ چکی ہے. اس کے علاوہ سعودی حکومت کی جانب سے بھی مکمل تیاریاں ہو چکی ہیں. اب 90 منٹ میں فیصلہ ہو جائے گا تو اس کی مکمل ڈیٹیل آپ کو ملے گی اسی ویڈیو میں, تو ویڈیو پوری دیکھیے گا. اور اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں دی گئی بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری لیٹسٹ آنے والی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہے. اور اگر ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر لازمی کر دیا کریں, تاکہ جو لوگ بھی فلیٹس کے حوالے سے پریشان بیٹھے ہوتے ہیں کہ فلیٹس کب بحال ہوں گی, ان تک یہ ویڈیو لازمی پہنچ جائے. آپ لوگوں کو بتاتے چلوں, واپسی کی پروازوں کے متعلق ریاض ایئرپورٹ پر بہت زیادہ تیاریاں چل رہی ہیں. ایک نئی ٹیکنالوجی آئی ہے, جو آپ لوگوں کا پی سی آر کا ٹیسٹ تھا وہ پہلے 4 گھنٹے میں ہوتا تھا, لیکن اب ایسا بالکل بھی نہیں ہے. جو ٹیسٹ پہلے 4 گھنٹے میں ہوتا تھا اب وہ 90 منٹ میں کیا جائے گا. لیکن اس کی فیس پہلے 250 ریال ہوتی تھی, لیکن اب 350 ریال ہے. تو یہ تھی ہماری آج کی نئی اپڈیٹ. ایسی مزید اپڈیٹ رکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.